अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चिकनगुनिया सीरीज की ये हमारी दूसरी वीडियो है। अगर आपने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी तो उसे ज़रूर देखिए और उसका लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अपनी आज की वीडियो में हम बात करेंगे इलाज की। नाजरीन, जब भी हम इलाज की बात करते हैं, खुसूसन किसी ऐसी बीमारी की इलाज की बात जो कि किसी जरासीम की वजह से होती हो, चाहे वो जरासीम बैक्टीरिया हो, वायरस हो, फंगस हो या टीबी वगैरह हो, तो उसमें सबसे अहम जो चीज़ है इलाज के मद में वो ये है कि आपके पास एक ऐसी दवाई होनी चाहिए जो जब आप दें उस मरीज को तो वो उस जरासीम को मार दे। मसलन टीबी की दवाइयाँ हैं हमारे पास, मलेरिया टाइफाइड की दवाइयाँ हैं। जब हम ये दवाइयाँ देते हैं तो जरासीम मर जाता है। और इसके अलावा दूसरा इलाज का पहलू ये होता है कि आप ऐसे मरीज को वैक्सीन लगा दें, जैसे कि पोलियो की वैक्सीन है। तो वो क्या करती है, वो ये करती है कि वो हमारे अपने जिस्म के अंदर जो मुदाफ़ती निज़ाम है, जिसको इम्यून सिस्टम कहते हैं, उसको ताकतवर बनाती है उस बीमारी के जरासीम के खिलाफ। तो ये अगर कोई ऐसी बीमारी है जिसमें ये दोनों चीज़ें मिलती हैं हमें, यानी हमारे पास दवाई है जो कि जरासीम को मारती भी है और वैक्सीन है जो कि हमारे सिस्टम को एक्टिवेट कर देती है ताकि जब वो जरासीम आप पर अटैक करे तो उसको मार दे। लेकिन बदकिस्मती से जब हम चिकनगुनिया की बात करते हैं तो इसमें वायरस को मारने वाली ना हमारे पास कोई दवा है और ना ही उससे बचने की कोई वैक्सीन। इसलिए हमारा सारा का सारा फोकस दो चीज़ों पर होता है। एक कि मरीज को जो भी तकलीफें हैं, चाहे वो बुखार है, चाहे वो जोड़ों का दर्द है, उसको कम करे, उसको कंट्रोल करे। और दूसरा जो है, इस बात पर फोकस होता है कि खुसूसी जो हिदायत हम मरीज को देते हैं वो उन पर मरीज लाजमन अमल करे और उसमें ज़्यादा पानी पीने का इस्तेमाल और मुकम्मल रेस्ट। आए हम एक एक करके बात करते हैं। देखिए, चिकनगुनिया में जो बुखार होता है उसके लिए आपने दो काम करेंगे। एक तो आप पैनाडोल लेंगे। बड़ों के लिए 2 गोली पैनाडोल दिन में 4 मरतबा, जबकि बच्चों के लिए 1 गोली दिन में 4 मरतबा इस्तेमाल की जा सकती हैं। इसके अलावा आप बॉडी के टेम्परेचर को कम करने के लिए गीले तौलिए का इस्तेमाल करें। उसे जिस्म में रखें, उसे सर के ऊपर रखें ताकि आपके बॉडी का और दिमाग का टेम्परेचर कम हो जाए। और अगर जोड़ सूज गए हैं तो वहां पर गर्मी नहीं देनी, फिर वहां पर आपने बर्फ की टकोर करनी है। और अगर बुखार कंट्रोल में ना आए तो बराए मेहरबानी पॉन्स्टान, ब्रूफिन, वोल्ट्रॉन की सिरप या गोलियों को हरगिज इस्तेमाल न करें बुखार को कम करने के लिए। उसका सबब मैं आगे चल के बताता हूं। और अगर आपको जोड़ों का दर्द हो गया है तो चिकनगुनिया में जोड़ों का दर्द अक्सर मरीजों के लिए बहुत तकलीफदेह होता है। हमारे पास 3 किस्म की दवाइयां हैं जो इस्तेमाल की जा सकती हैं इस दर्द को कम करने के लिए, लेकिन उसके इस्तेमाल को समझना बहुत जरूरी है वरना नुकसान होगा। पहले नंबर की दवाई है पैनाडोल, ट्रेमाडोल या न्यूब्रोलफोर्ट। ये वो दवाइयां हैं जो कि आप डॉक्टर के मशवरे से खुले दिल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अमूमी तौर पर इनका कोई बड़ा नुकसान नहीं होता, लेकिन अक्सर औकात ये दवाइयां शदीद जोड़ों के दर्द में इतना फायदा नहीं देती। शदीद दर्द में 2 दवाइयां ज्यादा मुफीद हैं। एक वो जिनको हम NSAID कैटेगरी की दवाइयां कहते हैं। ये वो पेन किलर्स होती हैं जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, लेकिन इन पेन किलर्स के साथ एक इशू है। वो इशू ये है कि ये खून के अंदर जो प्लेटलेट्स हैं उनके काम करने की सलाहियत को कम कर देते हैं। इसलिए जब तक आप डेंगू को क्लियर नहीं कर देते, चाहे वो एक टेस्ट करवाएं या 2 टेस्ट करवाएं, जो कि हम पहली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, और आपको यकीन हो जाए कि आपको डेंगू नहीं है, उस वक्त तक ये वाली पेन किलर हरगिज ना लें। नहीं तो क्या होगा, वो ब्लीडिंग हो जाएगी। ब्लीडिंग का मतलब ये है कि खून निकलने का खदशा बढ़ सकता है, जिसमें खून आपके नाक से निकल सकता है, मसूड़ों से निकल सकता है, पेशाब में खून आ सकता है या जिस्म पे बड़े बड़े धब्बे पड़ सकते हैं। अगर आप डेंगू के 2 टेस्ट नहीं करवा सकते तो कम से कम CBC जैसा सस्ता टेस्ट करवा के उसमें प्लेटलेट्स को जरूर देख लें, क्योंकि डेंगू के अंदर ये प्लेटलेट्स बहुत ही कम हो जाते हैं। मैं आपको स्ट्रांगली रेकमेंड करूंगा कि ये वाली दवाइयाँ जो कि जोड़ों के दर्द में बहुत मौसर होती हैं, इनको शुरू करने से पहले कम से कम आप CBC का टेस्ट करवा लें। ये बड़ा सस्ता 200-300 रुपए में टेस्ट हो जाता है और प्लेटलेट देख लें। दूसरी दवाई स्टीरॉइड्स हैं। ये जोड़ों के दर्द में बहुत ही मौसर है, बल्कि ऊपर वाली दवाओं से भी ज्यादा स्टीरॉइड का रोल है।
ان کو آپ گولی کی شکل میں بھی لے سکتے ہیں اور انجیکشن کی شکل میں بھی، لیکن آپ کو ڈاکٹر کی ہدایت ضرور لینی چاہیے۔ اسٹیرائڈ کے حوالے سے ایک بات سمجھ لیں، وہ یہ کہ چکن گنیا کے شروع کے 10 سے 14 دنوں میں اسٹیرائڈ لینے سے آپ حد المقدور گریز کریں، اسٹیرائڈ نہ لیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان 10 سے 14 دنوں میں ہمارے جسم کا دفاعی نظام، جس کو ہم امیون سسٹم کہتے ہیں، وہ چکن گنیا کے وائرس سے لڑ رہا ہوتا ہے۔ ہمارے پاس الگ سے تو کوئی دوائی ہے ہی نہیں نا اس وائرس کو مارنے کے لیے، جیسے کہ میں پہلے بتا چکا، اور یہ اسٹیرائڈ اس دفاعی نظام کو کمزور کرتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ شروع میں اسٹیرائڈ لے لیتے ہیں تو آپ کے جوڑوں کا درد تو کم ہو جائے گا، لیکن آپ کی بیماری کا دورانیہ بڑھ سکتا ہے۔ ہاں، 2 ہفتے بعد وہ لوگ جن کو جوڑوں کا درد رہتا ہے تو وہ لو ڈوز 5 سے 15 ملی گرام روزانہ ایک مرتبہ کے حساب سے یہ دوائی لے سکتے ہیں، اور لیکن پھر بھی اپنے ڈاکٹر کی زیر نگرانی۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ پانی کا کیا اس مسئلہ ہے۔ دیکھیں، یہ پانی کا زیادہ استعمال اس علاج کا بہت اہم حصہ ہے۔ برائے مہربانی اس کو نظر انداز نہ کریں۔ شروع کے 2 ہفتے پانی دبا کر آپ استعمال کریں، 10-12 گلاس آپ روزانہ پانی کا پئیں۔ پانی صرف دیکھیے پیاس نہیں بجھاتا، بلکہ ہمارے جسم کے بہت سارے سسٹم کو، خصوصاً دفاعی نظام کو، اپنا کام بہتر طریقے سے کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ اس لیے آپ پانی کو چکن گنیا میں دوا کے طور پر استعمال کریں گے۔ اور آخری پوائنٹ کہ ریسٹ یعنی مکمل آرام۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ جوڑوں کی دردوں میں آرام رہے اور یہ زیادہ عرصے تک آپ کو تنگ نہ کریں تو آپ کو مکمل ریسٹ کرنا ہوگا۔ خود کو 1 سے 2 ہفتے تک گھر تک محدود کر لیں۔ اگر آپ کام کرنے والے مرد اور خواتین ہیں اور آفس جاتے ہیں تو آپ کو آفس سے چھٹی لینی ہوگی، اور اگر آپ خاتون خانہ ہیں، ہاؤس وائف ہیں، تو گھر کے کام کرنے کے لیے عارضی طور پر یا تو کسی کو رکھ لیں یا فیملی کی کسی خاتون کو اپنی ہیلپ کے لیے بلا لیں۔ مکمل ریسٹ آپ کے علاج کا بہت اہم حصہ ہے، اور یہ ہائیلی ریکمینڈڈ ہے، کیونکہ آرام نہ کرنے کی صورت میں کیا ہوگا، آپ کے جوڑوں پر جو کہ پہلے ہی دکھ رہے ہیں ان میں مزید دباؤ بڑھے گا، ان میں زیادہ ویئر اینڈ ٹیئر ہوگا، اور اس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ آپ کے جوڑوں کو بہتر ہونے میں زیادہ ٹائم لگے گا، اور زیادہ ٹائم لگنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو زیادہ عرصے تک جوڑوں کی تکلیف رہے گی۔ حال ہی میں میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے جن کو چکن گونیا کی وجہ سے جوڑوں میں کافی درد تھا۔ وہ ہماری دوائیں بھی استعمال کر رہے تھے، لیکن کچھ لوگوں نے شیئر کیا کہ انہوں نے ایک ہومیوپیتھی کی دوائی جو آپ اس اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، وہ جب انہوں نے صبح شام کھانا شروع کی تو انہیں اس سے بہت آرام آیا۔ لیکن صبح شام وہ لوگ جو کہ دن میں ایک دفعہ لے رہے تھے ان کو کوئی خاص فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ ناظرین، ہومیوپیتھی میرا شعبہ یا میرا طریقہ علاج نہیں ہے، لیکن کیونکہ یہ ایک ہربل پروڈکٹ ہے تو میں آپ سے اس سے شیئر کر رہا ہوں۔ آپ چاہیں تو اسے اپنے جوڑوں کے درد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں جو چیزیں موجود ہیں، ان کے انگریڈینٹس، اس میں کوئی اسٹیرائڈز نہیں ہے، کوئی NSAID والی دوائی نہیں ہے، اور ہومیوپیتھک کے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہے۔ ناظرین، اب یہ علاج کا جو سلسلہ ہے آپ نے سمجھ لیا۔ اب تھوڑی دیر کے لیے تصور کریں کہ خدا نہ خواستہ آپ کو یا اپنے کسی پیارے کو چکن گنیا ہو جائے تو بحیثیت مریض کیا کرنا چاہیے۔ دیکھیں، آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ 4 ضروری چیزوں کو کرنا چاہیے۔ نمبر 1، فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کریں تاکہ آپ کو ڈائگنوز ہو جائے، کنفرم ہو جائے کہ آپ کو چکن گنیا ہی ہے، اور ڈینگی کو رول آؤٹ کرنا بھی ضروری ہے۔ نمبر 2، علاج کو شروع کروائیں۔ جو باتیں ہم علاج کے حوالے سے میں ابھی بتا چکا ہوں ان کو سنیں، ان کو سمجھیں اور ان پر عمل کریں۔ مثلا بخار کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، اور جوڑوں کو درد کے لیے کیا دوائیں لینی ہیں، کون سی دوائیں فوراً لے سکتے ہیں اور کون سی دوائیوں کو گریز کرنا ہے۔ نمبر 3، مچھردانی کا استعمال کریں یا پھر مچھر بھگانے والے لوشن جسے ہم ماسکیٹو ریپلنٹ کہتے ہیں اس کا استعمال کریں۔ پورے بازو والی قمیص پہنیں، یہ اس لیے کہ آپ کو کوئی مچھر نہ کاٹے، کیونکہ 7 سے 10 دنوں میں آپ ایک چلتا پھرتا سورس ہوتے ہیں جس سے بیماری پھیل سکتی ہے۔ کیسے؟ اگر کسی مچھر نے آپ کو کاٹا تو آپ کے خون میں جو وائرس موجود ہے وہ آپ کے خون سے مچھر کے پیٹ میں جائے گا، پھر مچھر جب کسی اور کو کاٹے گا تو یہ وائرس اس دوسرے انسان میں جا کر اسے چکن گنیا کروا سکتا ہے۔ اس طرح مچھر یہ بیماری آپ سے دوسرے انسان میں پھیلا سکتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو مچھروں کے کاٹنے سے بچانا ہے۔ چوتھا پوائنٹ، گھر میں رہیں اور اپنی علامات پر نظر رکھیں۔ اگر دماغ،
نسوں، دل اور آنکھ کی کوئی تکلیف ظاہر ہو یا جوڑوں میں شدید درد ہو تو لازماً اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں یا اپنے شہر میں موجود کسی بڑے ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں وزٹ کریں۔ ناظرین، میں یہی ختم کرتا ہوں۔ اس سیریز کی تیسری ویڈیو میں ہم یہ سمجھیں گے کہ چکن گنیا کیوں اہم ہے، اسے کیوں سیریس لینا بہت ضروری ہے۔ اس وقت کے لیے میں اجازت چاہوں گا، آپ اپنے پیاروں کا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔